السلام علیکم دوستو، میں ہوں وحید اللہ فریدی زماں خیبر کے ساتھ۔ دوستو، آپ کو پتا ہے کہ جمروت کے قلعہ میں پاک فوج نے نجی کمپنی الماجد کے تعاون سے 800 رومز پر مشتمل ایک بڑا اسپتال قائم کر لیا ہے، وہ بھی صرف 15 روز کی قلیل مدت میں، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ اس اسپتال میں کورونا مریضوں کا علاج کیا جائے گا اور انہیں قرنطینہ میں رکھا جائے گا۔ اس اسپتال میں کورونا مریضوں کے لیے تمام تر سہولیات مہیا کی گئی ہیں۔ آئیے آپ کو اس اسپتال کی سیر کراتے ہیں۔